صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلق کل شریف آتا ہے بڑے مختصر وقت میں ذرا ہاتھ اٹھا اٹھا کر پڑھیے داتا کے نگر میں تو ہاتھ اٹھا اٹھا کر کہتے ہیں مبارک ہو میلاد منانے والوں ہاتھ اٹھاؤ ذرا ہاتھ اٹھاؤ سب مبارک ہو شہِ ہر دو سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ
سے کنارا ہو نہیں سکتا قسم اللہ کی لوگوں میرا ایمان کہتا ہے اللہ کی لوگوں میرا ایمان کہتا ہے قسم اللہ کی لوگوں میرا ایمان کہتا ہے اللہ کی سے لے کر آخری بندے تک سچوں کے ماننے والے ہو شاید بھائی جن بابوں سے ہم پیار کرتے ہیں ہماری حیثیت نہیں اپنی بات کریں یہ بابوں کی بات ہے ہماری بات ہو تو کوئی نہ سنے بابے بیٹھے ہیں ایک مرتبہ ایسے ہاتھ اٹھاؤ میری حیثیت نہیں میں بات کروں لیکن بڑوں کی بات کر رہا ہوں قسم اللہ کی لوگوں میرا ایمان کہتا ہے کیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا دوست کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال محمد السید القونین Yeah.